الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي كما أتى على بني إسرائيل حلو النعل بالنعل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. معاذ السامعين الكرام، اللہ کے حبیب پاک آئے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث شریفہ میں جو باتیں بیان کی کہ قیامت کے قریب ایسا ہوگا ایسا ہوگا، اگر کوئی حدیث پاک کا مطالعہ کرنے والا ہے اور دین سے ذرا برابر تعلق رکھنے والا ہے، وہ دیکھے گا آقا تو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشن گوئیاں آپ نے بیان فرمائی ہر بہر لفظ بلد، جیسے کوئی آدمی کسی ڈاکومنٹس کا درج نکالتا ہے تو ایک حرف بھی اس میں ایک نقطہ بھی نہیں چھوٹتا، سو کا سو فیصد درج میں آ جاتا ہے. اسی طریقے سے آپ نے جو باتیں بیان فرمائی سو فیصد باتیں آج دیکھنے والی آنکھیں دیکھ رہی ہیں. آقا نے ان نشانیوں میں سے ان علامتوں میں سے ایک نشانی یہ بیان فرمائی، ایک علامت یہ بیان فرمائی: ان کلکل امتو ربتہا، باندھی اپنے آقا کو جنے گی، یعنی معاملات الٹ پلٹ ہو جائیں گے، چھوٹے بڑے ہو جائیں گے، بڑے چھوٹے ہو جائیں گے، بڑوں پر چھوٹوں کا حکم چلے گا، اخلاق والے کردار والے کیریکٹر والے کہیں دبے ہوں گے، بدکردار جھوٹے کذاب مکار فریبی دغاباز ان کی چلے گی. اللہ نے اس امت کو خیر امت بنایا اور اس امت کو کہا کہ تم خیر الامم ہو، تم وہ کام کرتے ہو جو بنو اسرائیل کے پیغمبر کیا کرتے تھے اور ان کے نبی کیا کرتے تھے. تمہارا مقام بہت اونچا ہے، تم دینے والے ہو لینے والے نہیں. نماز امام پڑھاتا ہے،
مقتدی امام کی تکبیر پر رکوع کرتا ہے، امام کی تکبیر پر سجدہ کرتا ہے، امام کے سلام پھیرنے پر پھیرتا ہے، لیکن یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، مقتدی امامت کرے گا اور امام مقتدی کی اقتدا کرے گا، امام کی امامت پر نہیں چلے گی، خطیب کی خطبے پر نہیں چلے گی، مقرر کی تقریر پر نہیں چلے گی، کنٹرول پیچھے ہوگا، وہ کہے سورہ رحمان پڑھنے کے لیے تو سورہ رحمان پڑھا جائے گا، وہ کہے نماز لمبی کرنے کے لیے تو نماز لمبی کی جائے گی، وہ کہے کہ بیان میں تصویر کا تذکرہ نہ ہو، سود کا تذکرہ نہ ہو، داڑھی مڈانے کا تذکرہ نہ ہو، اوقاف اور مسجد کے غبن کا تذکرہ نہ ہو، امام کرے گا۔ اب ڈرائیور پیسنجر کے حکموں پر چلے گا، اب امامت مقتدی کرے گا، اب گھر کی سرداری عورت کرے گی، قرآن نے کہا الرجال قوامون على النساء، مرد عورت پر حاکم ہے، مہر لے کر آتا ہے، دے کر آتا ہے، عورت کو مہر دے کر اپنے قبضے میں کرتا ہے، حکم مرد کا عورت پر چلتا ہے، لیکن جوڑے کو لے کر، جہیز کو لے کر، اب مرد جو ہے عورت کا غلام ہو گیا اور اس کی تابے داری کے اندر چلا گیا، یہ تمام چیزیں الٹ پلٹ ہو گئی۔ آقا نے اسی کو حدیث پاک میں مثال سے ارشاد فرمایا، ان تلق الامۃ ربتہا، کہ باندی اپنے آقا کو جنے گی، یعنی ماں اور بیٹے میں مقام ماں کا اونچا ہے، ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور اولاد اس کی فرما بردار مطیع ہونی چاہیے، لیکن ایک وقت وہ آئے گا کہ اولاد ماں باپ کے سر پر سوار ہوں گے، ماں بچے سے پوچھے گی بیٹے کیا ٹیفن چاہیے، اب یہ مینیو کو دیکھ کر، لسٹ کو دیکھ کر طے کرے گا کہ آج مجھے اڈلی چاہیے، آج مجھے بریانی چاہیے، ماں باپ جو پکائیں گے اولاد نہیں کھائے گی، ماں باپ جو پہنائیں گے اولاد نہیں پہنے گی، اب بچہ خود سلیکٹ کرے گا کون سی تعلیم اس کو پانا ہے، یہود و نصارہ کا لباس پہننا ہے، چماروں کا لباس پہننا ہے، علماء کے پیچھے جانا ہے، ایک گھر میں ایک بیٹا جماعت اسلامی کا، دوسرا بیٹا تبلیغی کا، تیسرا بیٹا قادیانی، نہیں چلتا ماں باپ کا، اولاد کی چل رہی ہے، اب کچھ کرے، باپ کے سامنے بیٹا اس کے دوستوں کے سامنے اپنا جوتا نکالتا ہے، عورت پر مرد کا نہیں چلتا، مرد پر عورت کا چلے گا، جو کہے، جو کپڑا عید برات کو لانے کے لیے وہ سود سے لائے، رشوت سے لائے، غبن کر کے لائے، کسی کا قرض ڈبا کر، وہ تیری مرضی، میں عید میں یہ پہنوں گی، یہ کھانا پکنا چاہیے، بیٹی کی شادی ایسے ہونی چاہیے اور بیٹے کا نکاح خدا امیر گھرانے میں ہونا، سب باغ ڈور یہاں پر داڑھی والے، امامہ والے، پیشانی پر نماز کا گھٹا والے، کیا کریں، بھائی کا چل رہا ہے، ان کی مجبوری ہے، ارے یہ تیرا کیوں ڈال دیا، یہ سر تھان میں کیوں نکاح کر لیا، یہ گرودوارے میں، کلیانہ منڈپ میں، تم تو سب اول سے مسلی ہو اور شہر کے لوگ تمہیں حاجی صاحب حاجی صاحب کہہ کر پکارتے ہیں، یہ اتنا بڑا تیرا بھائی کا چلتا ہے، بھائی کا کی کچھ مجبوری ہے، اسی کو حدیث پاک میں آقا نے فرمایا، ان تلق الامۃ ربتہا، ایک جگہ میں امامت کر رہا تھا اور قرب و جوار کے اندر دکانیں بھی بہت زیادہ، اب آپ جو حضرات ہمارے پیچھے نماز پڑھتے ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم بڑی مختصر نماز، بالکل پاسنگ نمبر سے 40 میں پاس ہو رہا ہے، اسی نمبر سے ہم پڑھتے تھے، پڑھا دیتے ہیں، وجہ اس کی یہ ہے کہ آدمی لمبی نماز کرے گا، ہمارا عقیدہ یہ ہے ایک لیٹر دودھ آدمی خالص پیے 10 لیٹر ملاوٹی دودھ پہ پینے سے بہتر ہے، 1 لیٹر خالص پی لے، یہ 7 منٹ کی، 4 منٹ کی، 5 منٹ کی ظہر اثر، یہ بہتر اثر، یہ بہتر ہے 12-12 منٹ کھڑے ہو کر گھور لے دے اور اس میں سجدے میں جا کر دکان کا حساب کتاب کرنے سے، بیوی بچوں کے ڈنڈوں کا شمار کرنے سے، کم خرابی کے ساتھ بہتر نماز، چھوٹی نماز بہتر ہے، بڑی نماز جو زیادہ خرابیوں کے ساتھ ہو، تو وہ تاجروں کا حلقہ تھا،
ان لوگوں کی عادت یہ تھی کہ وہ اقامت کے کلمات کو سن کر وہ آتے تھے، پہلے تو استنجا کرتے، اور انہوں نے امام لوگوں کو اتنا غلام بنا رکھا تھا، تابع بنا رکھا تھا، کہ وہ کہتے کہ پہلی رکعت جو ہے آپ 9 منٹ پڑھائیں گے اور دوسری رکعت 7 منٹ پڑھائیں گے، یہ تو ظہر اثر نہیں ہوتی، گویا 20 رکعت تراوی ہوا کرتی تھی، اب ہماری نماز کا حضم ہوتی، وہ استنجا میں سے کھولتے، یہاں السلام علیکم السلام علیکم، اب آتے تو نماز نہیں ملتی، تو ہمیں جو ہے میٹنگ میں بات کیا، میٹنگ میں بلایا، ہم نے کہا کہ بھائی ہم امام ہیں، مقتدی آپ ہیں، ہم امامت کریں گے، ارشاد آپ کو کرنا ہے، اگر یہ نہیں کرتا ایک کام کرو، کنڈکٹر سی ڈی اب رکھتا نہیں، رکھتا معلوم نہیں، اس زمانے میں کنڈکٹر سی ڈی رکھا کرتا تھا، تم اپنا کاروبار میں مجبور ہو، ہاتھ پیر دھو، استنجا کرو، وضو کرو، یہ جو سی ڈی ہے یہ سی ڈی بجاؤ، ہم جو ہے رکوع میں چلے جایا کریں گے، اتنا ہی کرنا ہے صاحب، تو تم اپنے آنے کی طرح ایک سی ڈی بجا کر دے دو، تو یہ قیامت کی نشانیاں ہیں، قیامت کی علامتیں ہیں، کہ امام پر مقتدی کا چلتا ہے، خطیب پر جاریوں کا چلتا ہے، فیصلے جاری کریں گے، مساجد ہلواڑا ہو جائیں گے، عورت حاکم ہو جائے گی، آقا نے فرمایا وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جس قوم کا ذمہ دار اور جس قوم کا سرپرست اور جس قوم کا امیر اور والی عورت کو بنایا گیا ہو، پاکستان کے اندر جب بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی تو ہمارے اکابرین علماء نے اسی وقت پیشن گوئی کر دی کہ پاکستان کے الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، پاکستان اپنی سواری اور بربادی کے قریب آ چکا ہے، اس لیے کہ آقا نے فرمایا کہ وہ قوم جیت نہیں سکتی، کامیاب نہیں ہو سکتی، کامران نہیں ہو سکتی، جس قوم کا امیر وزیر اعظم اور بڑا عورت بنایا گیا ہو، یہاں آپ پوچھیں حضرت آپ نے وہ 5 سال پہلے پیش لیا تھا کہ میں دیکھو عورت کو دینا جا انہیں چلا لے گی، یہاں کا چلا انہیں چلا لے گی، مائکرو اوون تمہیں کیا کرتے ہو، حرام کا حلال کا لوگوں کا ڈبا کر سود لے کر ماں کے ساتھ گنا کر کر رشوت کا، میں جوڑوں کو کچھ کروں، اب وہ پہاڑ میں جائے چیزیں اچھے کرے خراب کرے، ایک عورت کے بارے میں کہا گیا مائکرو اوون کا استعمال کس لیے ہوتا، کہا کہ ہم اس میں وضو کا پانی گرم کیا کرتے ہیں، کاہلی اور سستی کا انجام نہیں تھی، ایک گھر کے اندر فریج رکھا ہوا ہے اور جب کھولا تو اس کے اندر پیاز ٹماٹر سڑی ہوئی گلی ہوئی چیزیں ہیں، چوہوں نے ان کو کھا رکھا ہے، یہاں 10-10 روپے کے لیے مرد لاٹری مارتا ہے، حرام حلال کی تمیز نہیں کرتا، اور وہ کہتا ہے کہ نہیں تھا میں لے کر عورت کو دے دیتا ہوں، گھر کی عورت ذمہ دار ہے، اور آقا نے فرمایا کہ وہ گھر جس کی عورت ذمہ دار ہو وہ گھر کامیاب نہیں ہو سکتا، یہاں سے وہاں تک رزلٹ آتا ہے، یہ سب نہیں کافی اسی کا ہر ہیڈ لائن کے اندر ملے گا، اب کی بار لڑکیاں لڑکوں پر سبقت لے کر چلی گئی، میڈیکل میں سبقت لے کر چلی گئی، سیاست کے اندر حقوق مانگ رہی ہیں، ہر معاملہ آقا نے جو ایک بات فرمائی انزلت الامۃ ربتہا کہ عورت جو چاہے گی وہ ہوگا، اور معاملہ الٹا پلٹا ہو جائے گا، مجلس سے لے کر مغرب تک، شباب سے لے کر جنوب تک، ذرے ذرے کے اندر ہر گھر کے پارٹ کے اندر حصے کے اندر نہ نمازی کی نماز اثر کر رہی ہے، نہ حاجی کا حج اثر کر رہا ہے، نہ داڑھی والے کی داڑھی اثر کر رہی ہے، وہ یہ سمجھتا ہے میں نماز پڑھ رہا ہوں پکا دیندار ہوں، میں روزہ رکھ رہا ہوں پکا دیندار ہوں، میں جو کے حوالے کر دیا، وہ ویڈیو استعمال کرے، وہ رسم کرے، وہ رواج کرے، وہ خلیرے بھائی سے گلے ملے، وہ مولیرے جو ہے کسرے سے گلے ملے، وہ رشتے کے سالوں کے ساتھ عید مبارک ملے، مسافہ کرے، اس سے کوئی فرق، میرے ساتھ اس نے شروع کر میرے بسترے کو گرم کر دیے اور دسترخوان پر گرم گرم روٹیاں دے دی کیے، تو بیوی کے حقوق ادا ہو گئے، اللہ نے کلام میں فرمایا رجال و قوامون علی النساء کے مرد عورتوں پر عاقل ہیں، یہ بات دینداروں کو اور اہل علم کو داڑھی والوں کو نماز پڑھنے والوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اسی طریقے سے اللہ نے کلام پاک میں فرمایا یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری امتوں پر غالب امت ہے، اس امت پر کوئی امت کوئی قوم کوئی قبیلہ غالب نہیں آ سکتا، یہ قیامت کی نشانی ہے کہ آج یہ امت یہود و نصارا کے پڑھائے ہوئے سبق کو پڑھ رہی ہے، یہ دہشت گردی کا سبق دہشت گردوں نے پڑھایا، دنیا میں سب سے بڑا دہشت گرد کون ہے، امریکہ ہے، یہود ہے، نصارا ہے، عیسائی ہے، اور امریکہ کے حوالی ممالک ہے، یہودی ممالک ہے، لاکھوں کروڑوں انسانوں کا انہوں نے عراق کے اندر قتل عام کیا، شیرخوار بچے دودھ پیتے بچوں پر انہوں نے
دن کے اجالے میں نظر آ رہا ہے، ٹیلی ویژن کے اندر نظر آ رہا ہے، پھر اس نے ایک سبق پڑھایا، امریکہ نے کیا سبق پڑھایا؟ اسلام اور دہشت گردی، مدارس عربیہ اور دہشت گردی، ملا اور دہشت گردی، داڑھی والا اور دہشت گردی، ساری دنیا کے مسلمان اس بات کو پڑھنے لگے، اس سبق کو پڑھنے لگے۔ دنیا کے اندر مسلمان معلم بن کر آیا تھا، حاجی بن کر آیا تھا، مدرس بن کر آیا تھا، لینے والا بن کر آیا تھا، بانٹنے والا بن کر آیا تھا۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما انا خاصی واللہ موتی، میں تقسیم کرنے والا ہوں، دینے والی ذات اللہ ہے۔ آقا کی دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد آقا کی امت دینے والی ہے اور اللہ تقسیم کرنے والی ہے، آقا کی امت اور اللہ دینے والے ہیں۔ لیکن آج دیکھیں مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب، مکے میں، مدینے میں، جزیرۃ العرب میں، یہ امت مسلمہ لینے والی بن گئی ہے۔ تہذیب، تمدن، اخلاق، کیریکٹر، جن کا ان کے آبا اور اجداد نے دور دور تک کہیں پتہ نہیں عطا نہیں۔ اس ظالم قوم کو، سور کھانے والی قوم کو اخلاق کا کیا پتا؟ یہ وہ قوم جو اپنے باپ کے نام کو یاد نہیں رکھتی، ان کے کتنے باپ ہیں اس کو پتا نہیں۔ آپ آنکھیں بند کر کر کوئی حدیث کی کتاب کھولیے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام بخاری نے جس روایت کو بیان کیا، اللہ عائشہ تک جتنے راوی ہیں، ان راویوں کے باپ کا نام، ان راویوں کے دادا کا نام، وہ راوی کب پیدا ہوا، وہ راوی کس ملک میں تھا، وہ کیا کیریکٹر کے تھا، اس سے حدیث لینا ضعیف ہے، اس سے حدیث لینا مجہول ہے، اس سے حدیث لینا قوی ہے۔ حدیث کو جو قوی بنایا گیا، حدیث کو جو کمزور بنایا گیا، اس سلسلے کی جو کڑی راویوں کی ہے، ان راویوں کی بنیاد پر بنایا گیا، کون شکار میں جھوٹ بولا، کون سفر کے اندر دغا دیا، کس کی آنکھ کس سے لڑ گئی، کون کھڑے ہو کر پیشاب کیا، کون جانور کے سامنے اشارہ دے کر بلا کر اس کو گرفتار کر لیا، کون زندگی میں عزت میں جھوٹ بولا، ایک ایک ان کی جو ہے جنم کنڈی ہماری کتابوں کے اندر موجود ہے۔ اور یہ ظالم قوم، ان کو ان کے باپ کے نام کا پتا نہیں، اور یہ وہ قوم جس کو اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، ظلمت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ، ہمیشہ کی ذلت، ہمیشہ کی مسکنت، ہمیشہ کی لعنت، ہمیشہ کی پست قیمتی کا توق ان کے گلوں کے اندر ڈالا گیا۔ کتنے بڑے افسوس کی بات ہے، اور آقا کی جو بیان کرتا قیامت کی نشانیوں میں سے کتنی کھلی ہوئی نشانی ہے کہ جس امت کو خیر امت کہا گیا، جس امت کو حاجی کہا گیا، جس امت کو بنو اسرائیل کے پیغمبروں کا مقام دیا گیا، آج یہ امت وہ قوم جس کو اس امت کا ہر فرد ہر رکعت میں، صلاۃ الخسوف میں، صلاۃ الخسوف میں، چاند گرہن کی نماز میں، سورج گرہن کی نماز میں، انفرادی نماز میں، اجتماعی نماز میں، جہری نماز میں، سری نماز میں، بڑوں کی نماز میں، چھوٹوں کی نماز میں، مردوں کی نماز میں، عورتوں کی نماز میں، مسافر کی نماز میں، مقیم کی نماز میں، وہ قوم کی نماز ہے جس میں سورہ فاتحہ نہ پڑھی جاتی ہو، اور جس میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہو اور پھر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اے اللہ ان لوگوں کا راستہ نہ چلا جن پر تیرا غصہ ہوا ہے، اور ان لوگوں کا راستہ نہ چلا جن جو قوم گمراہ ہے۔ یہ کون ہے قوم گمراہ؟ یہ کون ہے قوم جن پر اللہ کا غضب ہے؟ یہ کون ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان لوگوں کا راستہ چلا جن پر تیرا انعام ہوا ہے، جن پر تیرا احسان ہوا ہے، جو تیرے نیک بندے ہیں۔ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، میرے اللہ نے کہا یہ وہ نیک لوگ ہیں، انعم اللہ علیہم من النبیین، نبیوں کا طبقہ ہے، والصدیقین صدیقوں کا طبقہ ہے، والشہداء اور شہیدوں کا طبقہ ہے، والصالحین اور صالحین کا طبقہ ہے۔ ان کے راستے کو ماننے کا حکم مسلمان کی زندگی کی ہر نماز کے اندر حکم دیا گیا، اور ساتھ میں یہ حکم دیا گیا کہ خبردار مغضوب علیہم ولا الضالین، جن پر میرا غضب ہوا ہے اور جن پر میرا غصہ آیا ہے، جن کے گلوں کے اندر میری لعنت کا غصہ آیا ہے، جن کے گلوں کے اندر میری لعنت کا خوف پڑا ہے، اور جو راہ راست سے گمراہ ہیں، یہ کون ہے؟ یہ یہود اور نصارہ ہیں، یہ یہود اور
جیسا نہ بنا، ان کے راستے پر نہ چلا۔ کتنے افسوس کی بات ہے اور کتنی قیامت کی کھلی ہوئی نشانی اگر آقا کی کوئی بات کے بارے میں کسی مسلمان کو شبہ ہو، یعنی آدمی کہتا ہو یہ ملا کی جو ہے بھڑاس ہے، یہ ملا کی گرماہٹ ہے، یہ شعلہ بیانی ہے، خود سن کو دیتا ہے مسلمان ہونے کی وجہ سے اور ختنہ کیا جانے کی وجہ سے اور عمر ابوبکر صدیق و فاروق نام رکھے جانے، کبھی دل کے اندر کوئی شبہ ہوتا ہو کہ یہ تو کہتے ہیں داڑھی بڑھانے والے پر خدا کا قہر آتا ہے، نماز پڑھنے والے پر نبوت آتی ہے، یہ کہتے ہیں قبر کے اندر کچھ آئے گا کس کے باپ نے دیکھا۔ اگر کہیں کسی دل کے کسی گوشے میں یہ شبہ ہو رہا ہو کہ آقا کی فرمودات اور آقا کے بیان کردہ چیزیں صحیح ہیں یا غلط ہیں، میں کہتا ہوں کہ اس بات کو دیکھ لو، آقا نے جو فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ معاملہ الٹ پلٹ ہو جائے گا، دینے والا لینے والا بن جائے گا، بانٹنے والا بھکاری بن جائے گا، اونچا نیچا بن جائے گا، نیچا اونچا بن جائے گا۔ جس امت کے بارے میں یہ بات فرمائی آقا نے کہ اس امت کے افراد جنت میں گئے بغیر کوئی امت کا پیغمبر نہیں جا سکتا، آج کی امت یہود و نصارا کی دہلیز کے اندر کھڑے ہو کر تہذیب کی بھیک مانگ رہی ہو، تمدن کی بھیک مانگ رہی ہو اور تعلیم کی بھیک مانگ رہی ہو، اس کو کہا گیا کہ علم دینے والے تم تھے، حاضی تم تھے، معلم تم تھے، بانٹنے والے تم تھے، لوگوں کو راہ راست پر لانے والے تم تھے، لوگوں کو استنجا کرنے کا طریقہ، کھانے کا طریقہ، کپڑا پہننے کا طریقہ بتانے والے تم تھے، عورتوں کے اندر حیا کیسے آتی ہے یہ سب دینے والے تم تھے۔ آج یہ مسلمان ان کے کپڑوں کو اپنا لے، ان کے چہروں کو اپنا لے، ان کی شرط کو اپنا لے، ان کے حیا کو اپنا لے، اگر کسی مسلمان کے دل میں، اگر کسی آقا کے امتی کے دل میں سوے درجے میں بھی، یعنی بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں وہ زبان سے نہیں لا سکتا لیکن دل میں شبہ ہو، اگر کسی کا باپ 15 سال کے بعد کوئی بیٹا اپنے باپ کو دیکھ رہا ہو، دنیا والے تو کہتے ہو کہ یہ تیرا باپ ہے لیکن دل کے کسی گوشے کے اندر اور دل کے کسی خانے کے اندر یہ شبہ جو ہے جوش مار رہا ہوتا ہے، لوگ تو کہہ رہے ہیں یہ میرا باپ ہے، اس کی دلیل کیا ہے، اس کا ثبوت کیا ہے؟ آقا کی باتوں پر، آقا کے نبی ہونے پر، اللہ کے اللہ ہونے پر ہو سکتا ہے کہ کسی مسلمان کے کسی دل کے کسی کونے کے اندر کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی شبہ ہو، تو آج وہ اپنے شبہ کو دور کر لے، وہ آج اپنے ڈاؤٹ کو دور کر لے، آقا کے اس فرمان کو سامنے رکھ کر کہ آقا نے فرمایا کہ سفیدی اندھیرا ہو جائے گا، اندھیرا سفیدی ہو جائے گی، حق باطل ہو جائے گا، باطل حق ہو جائے گا، جھوٹ سچ ہو جائے گا، سچ جھوٹ ہو جائے گا، اونچی قومیں گھٹیا قوم بن جائے گی اور گھٹیا قومیں اونچی قومیں بن جائے گی۔ آج دنیا کے سب کو چپوں سے لوگ کعبے کی طرف جانے کے بجائے، مدینہ منورہ کی طرف جانے کے بجائے فکریں کیا کرتے ہیں، اخباروں کے اندر لڑکیوں کے باپ ایڈ کیا کرتے ہیں کہ میں گرین کارڈ ہولڈر امریکہ کے کتے کو جو وہاں پر رہ کر ان کے بیت الخلا کو صاف کرتا ہو، ان کی چھوٹی شراب کی بوتلوں کی جو ہے وہ نقالی کا وہ حمالی کرتا ہو، مزدوری کرتا ہو، وہ جو ہے لوڈ انلوڈ کرتا ہو، میں اپنی بیٹی کو جو ایجوکیٹڈ ہے، جس نے کالجوں کا مزہ چکھ رکھا ہے، یونیورسٹی کا مزہ چکھ رکھا ہے، میں اگر کسی داڑھی والے کو دے دوں، میں اگر کسی نمازی کے حوالے کر دوں، اس میں کالج کے اندر جو نو اور عشق اور محبت کا ماحول پایا تھا، اس میں گانجے افیم کا جو ماحول پایا تھا، اس میں جو نشے کا ماحول پایا تھا، اس میں دن رات کے اندر بلٹ پیٹ پلٹ موسموں کی طرح لڑکوں کو بدلنے کا موسم پایا تھا کہ 3 مہینے اس لڑکے کے ساتھ گل کروے اڑائے، 3 مہینے اس لڑکے کے ساتھ گل کروے اڑائے۔ میں نہیں چاہتا کہ میں اپنی بیٹی کو دوزخ کے گڑے کے اندر دھکیل دوں، میں امریکہ کے گرین کارڈ ہولڈر کو میں دینا چاہتا ہوں اس کتے کو اپنی کتیا، تاکہ میری کتیا غیر یہودیوں کے ساتھ، نصارا کے ساتھ، امریکہ کے پلڈوں کے ساتھ عیش کرے اور اس کا شوہر، میرا جوئی اور میرا داماد میری بیٹی کے بسترے میں، میری بیٹی کی موجودگی میں رنڈیوں کے ساتھ منہ کالا کرے، کیونکہ میں نے اپنی بیٹی کو اسی تہذیب کے ساتھ اٹھایا ہے، اسی تمدن کے ساتھ اٹھایا ہے، یہ بیٹی تہجد گزار کے ماحول میں چلے جائے گی تو جہنم کے انگاروں پر اپنے پیر رکھے گی، یہ میری بیٹی دینداروں کے ماحول میں جائے گی تو جہنم موت سے پہلے جہنم کو دیکھنے لگے گی۔ کیوں یہ امریکہ کے کتوں کو چاہتے ہیں؟ کیوں یہ انگلینڈ کے ڈگری ہولڈروں کو چاہتے ہیں؟ میرے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ
اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم. اللہ نے سورہ مائدہ کے اندر صاف ارشاد فرمایا اے مومنو تم یہود و نصارہ سے دوستی نہ کرو, یہ آپس میں دوست ہو سکتے ہیں تمہارے دوست قیامت تک نہیں ہو سکتے, یہ غدار ہیں, یہ آپ دین کے خلاف ہیں, انہوں نے آج تک امت مسلمہ کا کبھی بھلا نہیں کیا, یہ وہ قوم ہے جنہوں نے پیغمبروں کو دبا دے کر قتل کیا, یہ وہ قوم ہے جنہوں نے اپنی نبیوں کو کھڈے کے اندر ڈال کر اوپر سے سل بند کر دیا, یہ وہ قوم ہے جنہوں نے نبی کو دعوت دے کر کھانے کے اندر زہر ملا دیا. لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم. اللہ نے بڑی خطرناک وارننگ اور بڑا خطرناک اشارہ میرے رب نے آگے چل کر دے دیا, ومن يتولهم منهم منكم, تم میں سے کوئی آدمی اگر ان سے دوستی کرے گا, ٹونی بلیر کا چہرہ بنائے گا, بش کا چہرہ بنائے گا, امریکی تہذیب و تمدن کو اپنائے گا اور وہاں پر نوکری حاصل کرنے کے لیے یہ سوچ کر کہ اگر یہ آقا کا غلام جو ہے فارم کے اندر لکھے گا مسلمان لکھے گا, کتنے قبیلے مسلمان اپنے آپ کو عیسائی کتا لکھتے ہیں, یہودی لکھتے ہیں تاکہ امریکہ کے گرین کارڈ کو وہ حاصل کر سکے, تاکہ دجال کی جنت کو وہ پا سکے. میرے آقا نے فرمایا کہ دجال قیامت کے قریب آئے گا, اس کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور اس کے ہاتھ میں دوزخ ہوگی. میرے آقا نے فرمایا جو دجال کی جنت میں جائے گا وہ میرے رب کی دوزخ میں جائے گا, اور جو دجال کی دوزخ میں جائے گا وہ میرے رب کی جنت میں جائے گا. اس امریکہ کی جھوٹی بنائی ہوئی شداد کی نمرود نہ, اور جو ہے ان لوگوں کی جو ہے جھوٹی مصنوعی جنت کو پانے کے لیے کتنے مسلمان ہیں جو پاسپورٹ اور ویزا کا فارم بھرتے ہوئے اپنے باپ اپنی ماں پر الزام لگاتے ہیں, باپ کا نام غلط لکھ دیتے ہیں, مذہب غلط لکھ دیتے ہیں. میرے رب نے کلام پاک کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو آدمی کلمہ پڑھنے کے بعد مرتد ہو جائے, وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. اے مومنوں مسلمانوں, ایمان لانے کے بعد تم میں کا کوئی آدمی ایمان سے ہٹنے کی بات کرے گا, اپنے آپ کو یہود و نصارہ کی غلامی کرنے کے لیے, اپنے آپ کو ان کا ان کے ملک کا جو ہے ویزا حاصل کرنے کے لیے, گرین کارڈ حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایمان اور اسلام سے ہٹائے گا, ومن یرتدد منکم عن دینہ فیمت, اسی حال میں مر جائے گا, وہو کافر واولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ. جتنے روزے رکھے وہ بیکار ہو جائیں گے, جتنے حج کیے وہ بیکار ہو جائیں گے, اور جتنے زکات دیے وہ بیکار ہو جائیں گے, وہو من فی الآخرہ من الخاسرین, اور قیامت کے دن وہ گھاٹا پانے والوں کے اندر ہو جائے گا. یہ آج کتنے مسلمان ہیں اس کو خدا مانے ہوئے ہیں, اس کا رکوع کر رہے ہیں, اس کا سجدہ کر رہے ہیں, اس کے طاقت کے اور اس کے ہتھیاروں کے اور اس کے میزائل کے اور اس کے سافٹ ویئر ہارڈ ویئر کمپنیوں کے گن گا رہے ہیں. کیا صاف کیا ترقی ہے, کیا ان کی سائنس ہے, کیا ان کی ٹیکنالوجی ہے, کیا ان کا ناتا ہے, کیا ان کا ایجوکیشن ہے. میں امریکہ کے جو ہے گلی کے اندر اور کتوں کی طرح پھر کر ابھی آیا, ماشاء اللہ کیا صفائی ہے, کیا طہارت ہے, پولیس والے کیا اخلاق سے پیش آتے ہیں, دکانوں کے اندر کتنی پاکی صفائی ہے, ہوٹلوں کے اندر جو گل گاتے ہیں وہ سورہ فاتحہ جب پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے جو جہانوں کا پروردگار ہے, اس آیت کا انکار کرتے ہیں, وہ ان کو یہ کہنا چاہیے الحمدللہ امریکہ, الحمدللہ برطانیہ, الحمدللہ بش, الحمدللہ ٹونی بلیئر, یہ ان کو کہنا چاہیے. کیوں رب کائنات کے دربار میں کہتے ہیں مولا تعریف تیرے لیے, باقی تیرے لیے, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیکم, باقیشیاں طیبات کے معنی باقیشیاں. سور کھانے والی قوم پیشاب کر کر پاخانہ کر کر وہ ٹیشو پیپر سے آدھا اندر آدھا باہر کرنے والی قوم, یہ مسلمان وہاں جاتا ہے ان کے جھوٹی تاریخ سے اخبار کے مضامین کے اندر جو ہے وہ اخبار کے صفحے سیاہ کرنے لگتا ہے, برسوں تک حج کو جا کر آ کر کبھی حج کی برکتیں بیان نہیں کرتا, کبھی حجر اسود کی برکتیں بیان نہیں کرتا, کبھی زمزم کی تعریف نہیں کرتا. کیا یورپی ملک چلا گیا, کیا امریکی ملک چلا گیا, کیا امریکی ملک چلا گیا, آنے کے بعد مجھے ایسا مکان بنانا چاہیے. اب کتنے مکانات بن رہے ہیں امریکی طرز پر بن رہے ہیں, اب جو بچے پروان چڑھ رہے ہیں وہ امریکی طرز پر چڑھ رہے ہیں, کوئی ڈاکٹر ایم بی بی ایس پر اتفاق
وہ دنیا کے چاند اور سورج کے پجاریوں کو, چندرما اور سوریا ماں کے پجاریوں کو دھوکہ دے سکتا ہے. رب کائنات پر ایمان لانے والے, آقا پر ایمان لانے والوں کو وہ دھوکہ نہیں دے سکتا. ان کے غلام کل بھی وشواس سے محبت کر رہے تھے, آج بھی وشواس پر لٹکے ہوئے ہیں. ان کے غلام کل بھی ٹوپی اور امامے پر لٹکے ہوئے تھے, آج بھی اسی کو تھامے ہوئے ہیں. ان کے غلام نبی نے ان کو کہاں چھوڑ کر گیا تھا, آج بھی وہی رکے ہوئے ہیں. ان کے نبی نے ان کو مس پنڈی تک اگر پاجامہ دیا ہے, یہ مس پنڈی کی تک پاجامے کو رکھے ہوئے ہیں. نہ ان کا پاجامہ بڑا ہے, نہ ان کا پاجامہ گھٹا ہے. ان حرام زادوں کا پاجامہ کبھی اوپر کی طرف چلا جاتا ہے, کبھی نیچے کی طرف آ جاتا ہے, کبھی ڈھیلا ہو جاتا ہے, کبھی چست ہو جاتا ہے. نبی نے جو امامہ دیا, نبی نے جو تہذیب دی, نبی نے جو اخلاق دیے, نبی نے جو کیریکٹر دیے, نبی نے جو لباس دیا, نبی نے جو وشواس دیا, نبی نے جو سرما دیا, نبی نے جو پوشیدہ کپڑے دیے, نبی نے جو بیمن لگے ہمیں کپڑے دیے, نبی نے جو ہمیں جھوپڑ پٹی دی, ہم اسی پر قناعت کرنے والے ہیں, ہم اسی پر راضی ہیں. ہم امریکہ کی تہذیب کی طرف, ہم یہود و نصارہ کی مصنوعات کی طرف چھوٹ کر بھی نہیں دیکھتے, بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پیشاب بھی ہم ان پر کریں, یہ ہمارے پیشاب کے قدروں کی توہین ہے, ہمارے پیشاب کے قدروں کی انسلٹ ہے. ہمارے نبی نے فرمایا, جب ایک آدمی بیمار ہو کر آقا کے پاس آیا تھا اور اپنی بیماری کی شکایت کی تھی, آقا نے مٹی مدینے کی اٹھائی اور فرمایا, بسم اللہ تربت ارضنا وریثک بابنا, ہماری مدینے کی مٹی میں خدا نے شفا رکھی ہے اور ہمارے باپ لوگوں کے خون میں شفا رکھی ہے. میرے آقا نے اس مدینے کی مٹی پر اپنا دعا میں دہن لگا کر دے دیا کہ جاؤ تم اپنے زخم پر لگا لو. صحابی فرماتے ہیں کہ میں اس مٹی کو جو آقا کا دعا میں دہن ملا ہوا تھا جب اپنے زخم پر لگایا, یوں لگایا اور یوں زخم دور ہو گیا. ہمیں امریکہ کے کانٹے محبوب ہیں, ہمیں امریکہ کی مٹی محبوب ہے, ہمیں گنبد خضرا کے کبوتر, ان کی سائنس اور ٹیکنالوجی کے بنائے ہوئے ناسا کے راکٹ اور ان کے ہوائی جہاز سے زیادہ قیمتی ہیں, اس لیے کہ ان کے ناسا کے راکٹ مریخ اور اتارک پر قلندے ڈالتے ہیں, اور میرے محبوب کے گنبد خضرا پر اڈنے والا کبوتر میرے محبوب کے روضے کے اوپر چکر لگاتا ہے. اس کو مدینے کی ہوا ملتی ہے, اسے جنت البقیع کی ہوا ملتی ہے. وہ گمراہ کرے پیشاب پینے والی قوم کو, وہ گمراہ کرے مٹی سے مجسمے بنانے والی قوم کو, وہ گمراہ کرے زمین و آسمان کے پجاری قوم کو. جو آقا کا چیلہ ہوتی ہوگا, جو نبی کا چاہنے والا ہوگا, وہ کبھی امریکہ کی طرف, یہود و نصارہ کی طرف محبت بھری نگاہ نہیں دیکھے گا, ان کے چہروں پر تھوکے گا, ان کے لباس پر تھوکے گا, ان کے جنس پینٹ پر تھوکے گا, ان کے بنائے ہوئے کلبوں پر تھوکے گا, ان کے بنائے ہوئے سائبر کیفے پر تھوکے گا. وہ کہے گا کہ ہمیں چوٹی ہوئی سنگی کے دانے, ہمیں ہٹے ہوئے بوری, ہمیں وہ خانقاہوں کی پوشیدہ عمارتیں, ہمیں وہ ٹوٹی پوٹی مدارس کی چار دیواری. امریکہ تیرے بڑے ہاؤس سے بہتر ہے, تیرے بڑے چار ہوٹل سے ہمیں پسندیدہ ہے. میں نے جیسے کہا کہ حدیث پاک میں آقا نے فرمایا, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے, معاملہ الٹ پلٹ ہو جائے گا, سب کچھ الٹ پلٹ ہو جائے گا, اوپر والا نیچے والا ہو جائے گا, نیچے والا اوپر والا ہو جائے گا, اچھا برا ہو جائے گا, برا اچھا ہو جائے گا. اب یہ خیر امت, یہ آقا کی امت شاگرد بن گئی ہے, اس کو سبق کون پڑھا رہا ہے؟ یہود پڑھا رہا ہے. اس کو سبق کون پڑھا رہا ہے؟ روایتوں کے اندر آتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام و سلام تک جو قوم آئی اس کو بنو اسرائیلی کہا جاتا ہے. بنو اسرائیل کے اندر ایک روایت میں آتا ہے کہ 70,000 پیغمبر آئے, ایک روایت میں آتا ہے کہ 4,000 پیغمبر آئے, ایک روایت میں آتا ہے کہ 7,000 پیغمبر آئے. مان لو 70,000 بھی نہیں, مان لو 7,000 بھی نہیں, مان لو صرف 4,000 پیغمبر. پیغمبر تو پیغمبر ہوتا ہے, پیغمبر کی جوتی میں لگنے والا جو ہے کنکر, اور اس کی جوتی میں لگنے والی دھول اور مٹی کائنات کے ہیرے جواہرات سے زیادہ قیمتی ہے. تو یہ وہ قوم ہے جن کے پاس سمجھ لو ادنا درجے میں کہ 4,000 پیغمبر آئے تھے. ان میں سے بیشتر نبیوں کا انہوں نے قتل کر دیا, ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے, اور آج یہ نبیوں کے خاطر قوم, یہ گمراہ قوم, یہ مغضوب علیہم والضالین قوم, یہ وہ قوم کہ کلام پاک کے 10ویں اور 14ویں پارے کے علاوہ رب کائنات نے اس قوم کا تذکرہ کلام پاک کے پورے 28 پاروں کے اندر کیا ہے. 10ویں اور 14ویں پارے کے علاوہ
کلام پاک کے ہر پارے میں اس کی ترقی کو، اس کی تنزلی کو، اس کے کامیاب ہونے کے اسباب کو، اس کے برباد ہونے کے اسباب کو، ان کے وہ منظر کو کہ جب آسمان سے بند نسلوا نازل ہوتا تھا، ان کے وہ منظر کو کہ جب یہ جاتے تھے فرشتے ان کے قدموں کے نیچے سر پھیلایا کرتے تھے، یہ جب جایا کرتے تھے اور ان کے قافلے سے کوئی سامان چھوٹ جاتا تھا تو فرشتے اٹھا کر ان قوموں کو لا کر دیا کرتے تھے، جب کسی قوم پر حملہ کرتے فرشتے فوجی بن کر فوجی لباس پہن کر ان کی مدد کرنے آیا کرتے تھے، اس منظر سے لے کر وہ منظر کہ جب ان کو وارننگ دی گئی اور اس کے شہروں کو سور کا بنا دیا گیا اور ان کے شہروں کو بندر کا بنا دیا گیا، وہاں تک اللہ تبارک تعالیٰ نے اس امت کے تفصیلی حالات کو کلام پاک کے 20-8 پاروں کے اندر جا بجا اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ وہ قوم جس کا تذکرہ ہم کیا کرتے ہیں، کلام پاک میں پڑھا کرتے ہیں، سورہ فاتحہ میں جس قوم کی لعنت اور جس قوم کی ضلالت اور گمراہی سے رب کائنات سے بنا مانتے ہیں، آج وہ قوم جو سبق پڑھا رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اکثر و بیشتر عربی ممالک کے اندر، مصر کے اندر، سودان کے اندر، الجزائر کے اندر، بیشتر جو ہے ممالک کے اندر، اس جانب میں جو ہے مدارس کے اندر جہاد کا جو چیپٹر ہے یا ترجمہ کلام پاک اگر پڑھایا جاتا ہے اسکولوں میں تو جہاد کی آیتیں اور وہ آیتیں کہ جن میں یہود و نصارہ کی برائی بیان کی گئی ہے، امریکہ نے فرمان جاری کیا کہ تم اپنی کتابوں سے وہ چیپٹر نکال دو، وہ سبق نکال دو کہ جس کے اندر یہود و نصارہ کی برائی بیان کی گئی ہے اور ان سے دور رہنے کا حکم دیا گیا ہے، ان کی تحریر، ان کے تمدن اور ان کے کیریکٹر کو اپنانے کا حکم دیا گیا ہے، اس سے نقش قدم پر چلتے ہوئے کتنے اسلامی کنٹری اور اسلامی ممالک اپنے مدارس اور اپنے اسکولوں کے اندر انہوں نے اس حساب سے جو ہے جہاد کی آیتوں کو نکال دیا، اور بدترین وقت وہ آیا جب حرمین شریفین کے ائمہ پر پابندی لگائی گئی کہ شہری نمازوں کے اندر فجر میں، مغرب میں، عشاء میں وہ آیتیں سورہ فاتحہ کے بعد تلاوت نہ کریں جن آیتوں کے اندر یہودیوں کی برائی بیان کی گئی، ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ہمیشہ کی لعنت، ہمیشہ کی پھٹکار ہے، حکم لایا گیا کون، ہم نے تو یہ کہا کہ ہندوستان کا امام مختلف سے ہولڈ کرتا ہے، ہندوستان کے خطیب کا ریموٹ کمیٹی کے پاس ہوتا ہے، حرمین شریفین جو ہمارے لیے دل، ہمارے لیے ایمان کا مرکز، ہمارے روحانی جو ہے روحانیت کی علامت ہے، جس کی طرف رخ کر کر کائنات کے مسلمان نماز پڑھتے ہیں اور درود و سلام پڑھتے ہیں، مدینہ منورہ کا تصور کرتے ہیں، وہاں کے کاٹے کاٹے اور مٹی کے ذرے ذرے کو سرما بنا کر اپنے آنکھوں میں لگانے کی کوشش کیا کرتے ہیں، یہ امریکہ کے کتے، یہ یہود و نصارہ اپنے ایمانوں کے اندر بیٹھ کر حرمین شریفین، مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ، زادہ اللہ تشریفوں و تکریمہ، ان کے امام پر انہوں نے احکامات صادر کیے، خبردار مغرب میں، عشاء میں، فجر میں تم جو ہے وہ آیتیں نہ پڑھنا جو یہود و نصارہ کے خلاف جو ہے کہی گئی، کافی دنوں تک ان پر عمل بھی ہوتا رہا، ائمہ میں کے بعد ائمہ نے احتجاج کیا، ان ائمہ کو معذول کر دیا گیا، ان ائمہ کو دور دوش کر دیا گیا، یہ قیامت کی نشانی ہے کہ خیر امم، حالی امم، مدرس اور معلم قوم آج وہ یہود و نصارہ کی درگاہوں کے اندر بیٹھ کر اپنا ریموٹ اس کے ہاتھ کے اندر دے کر ان کے نقش قدم پر چلنے کی باتیں کر رہی ہے۔ اس نے جب دہشت گردی کا سبق پڑھایا ہندوستان اور عالم کے تپے تپے میں، اس پڑھائے ہوئے سبق کو پڑھا جانے لگا، میں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ سبق غلط سبق ہے، امریکہ دہشت گردی کا لیبل اپنے اوپر سے نکال کر داڑھی والوں کی طرف تھوپنا چاہتا ہے، وہ میڈیا کے ذریعے سے، وہ الیکٹرانک ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے دنیا کے اندر ایک جھوٹ کو 70 کروڑ مرتبہ، 1000 کروڑ مرتبہ اتنا بولا کہ اب وہ جھوٹ جھوٹ باقی نہیں رہا، مسلمان شک کے دائرے میں آ گیا، داڑھی والا شک کے دائرے میں آ گیا، عوام والا شک کے دائرے میں آ گیا، جبکہ بی بی سی میں، آج تک میں، زی نیوز میں اور ان یہود و نصارہ کے بنائے ہوئے ٹی وی نیوز کے چینل کے اندر دن کے اجالے میں ہم دیکھ رہے ہیں اسرائیل کیا قہر فرما کر رہا ہے، فلسطینیوں کے اندر اجالے میں ہم دیکھ رہے ہیں اسرائیل کیا قہر فرما کر رہا ہے، فلسطینیوں کے اندر یہ دن کے اجالے کے اندر بمباری کرتا ہے، وہاں کے بچے اور بچیاں کنکرے لے کر مارتے ہیں،
بچے دہشت گرد ہیں، طالبان کو نیست و نابود کیا، افغانستان پر حملہ کیا، کیا جرم تھا اس نے نہیں بتایا، کیا قصور تھا اس نے نہیں بتایا، عراق کے ذرے ذرے شبے شبے پر اس نے معلوموں کا خون بہایا، لاکھوں کروڑوں افراد کا دین کے اجالے کے اندر قتل عام کیا، اس نے زہریلی گیس کو چھوڑا، صدام حسین کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا، اور جب گنے کا رس ختم ہو گیا وہی صدام حسین اس کا دشمن بنا کر اس کو جو ہے سولی پر اور آنکھی پر لٹکا دیا، کون سا مکاری کا شیطانیت کا حرام دادی کا وہ کھیل تھا جو امریکہ دن کے اجالے میں نہیں کھیل رہا تھا، قبل اس کے تھے کہ دنیا والے اسے دہشت گرد کہیں اور دنیا والے اسے شور کہیں، دنیا والے اسے اچکا کہیں، دنیا والے اسے آبرو لوٹنے والا کہیں، اس نے شور مچانا شروع کر دیا، اس لیے کہ دنیا میں صرف ایک مذہب اسلام تھا جو امن کا پیامبر تھا، ایک مسلمان تھا جو پیغام سلامتی کا دینے والا تھا، اسے خطرہ یہود سے اور نصارہ سے اس کے بنائے ہوئے پالتو کتوں سے نہیں تھا، اسے نصارہ سورج اور چندرما کی پوجا کرنے والوں سے نہیں تھا، اسے خطرہ زمین اور آسمان کی دیویوں اور دیوتاؤں کی پوجا کرنے والوں سے نہیں تھا، اسے خطرہ بیوی مریم کے مجسمے کا طواف کرنے والی قوم سے نہیں تھا، اسے پتا تھا کہ اس دھرتی پر اور اس سرزمین پر باطل سے کسی قوم نے ٹکر لی ہے وہ اللہ کی ماننے والی قوم نے لی ہے، وہ نبی کے ماننے والی قوم نے لی ہے، قبل اس کے لیے یہ فتوا صادر کر دے کہ امریکہ کا بائیکاٹ کرو، امریکہ دہشت گرد ہے، اس نے اس جھوٹ کو اتنی مرتبہ کہا، اتنی مرتبہ کہا کہ آج ممبر رسول پر کوئی ملا اگر امریکہ کو دہشت گرد کہتا ہے تو ایک مذاق لگتا ہے، آج کسی جو ہے ایوان میں مجلس میں اور کسی اسٹیٹ پر کوئی مقرر کسی یورپی ملک کو دہشت گرد کہتا ہے تو ایسے ہی یہ بات ہمیں گلے سے نہیں اترتی، جیسا کہ کوئی مرد اپنے بچے کو دودھ پلانے کی بات کہے، کوئی مرد اپنے بچے کو جلنے کی بات کہے، جیسے یہ بات ناقابل ہضم ہے، امریکہ نے یہ بات اتنی چلائی دن میں رات میں اخباروں میں میگزین میں کارٹونوں میں اور گیم ایسے بنائے کہ حضرت اسامہ ہیں اور امریکہ کی ملٹری مار رہی ہے، جنازے کے اندر رکھے ہوئے ہیں، وہ تاش کے پتے کھیل رہے ہیں، وہ عورتوں کی آبرو کو لوٹ رہے ہیں، جتنے چیزیں ہو سکتے تھے، جتنے ذرائع ابلاغ ہو سکتے تھے بدنام کرنے کے اس نے کر دیا، اور مسلمان آج ہندوستان کا، پاکستان کا، بر صغیر کا، مشرق و مغرب کا، یورپ کا، امریکہ کا یہ سبق پڑھنے میں لگا ہے، امام حرم کو بلایا جاتا ہے انگلینڈ کے جلسے میں، کیا عنوان ہے؟ اسلام اور دہشت گردی، کمینوں یہ عنوان ذہن میں کیسے آیا؟ اسلام کا دہشت گردی سے کیا نعرہ دینا، عنوان یہ بناؤ امریکہ اور دہشت گردی، بش اور دہشت گردی، ٹونی بلیئر اور دہشت گردی، عراق کی جنگ اور دہشت گردی، فلسطینیوں کی شکمار، فلسطینیوں پر شکمار اور دہشت گردی، معصوموں کا خون اور دہشت گردی، مسلمان عورتوں کی عزت و آبرو کا لٹنا اور دہشت گردی، کشمیری مسلمانوں کی مظلومیت اور دہشت گردی، گجرات کا دندہ اور فساد دہشت گردی، اس دہشت گردی کو فساد سے جوڑنے کے بجائے اس ظالم نے اس دہشت گردی کو مسجدوں سے جوڑ دیا، داڑھی والوں سے جوڑ دیا، اب قیامت کی نشانی یہ ہے، امریکہ جو سبق پڑھاتا ہے مسلمان بڑھنے لگتے ہیں ذرے ذرے میں، مدارس میں، مساجد میں، مقرر خطیب اب ڈیفینس کرنے لگے، نہیں صاحب ہمارا اسلام دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا، ہم امن کے پیغمبر ہیں، ہم چوری جو ہے مرغی کے سامنے بھی دیوانی جو ہے پیش نہیں کرتے، ہم یہ ہیں وہ ہیں، ارے آؤ میدان کے اندر وقت کے طاغوت کا، وقت کے فرعون کا، وقت کے جلاد کا، وقت کی جھوٹی طاقتوں کا اور وقت کے جھوٹے خداؤں کا، فرعونوں کا مقابلہ کرتے، بات یہ کرو، پتلے جلانے کی بات کرتے ہو، جلوس نکالنے کی بات کرتے ہو، تم تو زندہ قوموں کو دن کے اجالے میں ان کے سینوں کے اندر تیر برسایا کرتے تھے، تم نے نمرود کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا، فرعون کو ڈوبتے ہوئے دیکھا تھا، ہارون کو زمین میں دھنستے ہوئے دیکھا تھا، اس قوم کو امریکہ نے مردے کے جلانوں پر لگا دیا کہ خوش کا پتلا بناؤ اور جلا کر تم راضی ہو جاؤ، بلیر کا پتلا بناؤ اب جلا کر تم اپنی عید منا لو، اور جو ہے اڈوانی کا اور ٹھاکرے کا پتلا بناؤ اور جلا کر تم پٹاخے مار لو گے تمہاری عید ہو گئی، وہ کارٹون بناتے رہے، وہ گولیوں سے چلنی کرتے رہے، اللہ کے کلام کو اور اللہ کے کلام کے اور آپ کو وہ غلاظت کے اندر ڈالتے رہے، وہ غلام سلام و بے کی جیل کے اندر دنیا کے چپے چپے سے ان کے اوپر کنکر اٹھانے والوں کو، ان کے خلاف
انتظار کرتے رہے, تم پتلے جلا کر خوش ہو جاؤ, تم پٹاخے مار کر خوش ہو جاؤ, تم جو ہے ایم جی روڈ کے گاندھی کے مجسمے کے نیچے امریکہ مرد آباد, امریکہ مرد آباد, امریکہ کے پاخانی کی جگہ سے خارج ہونے والی ری کو بھی پتا نہیں ہے کہ چار داڑھی والے گاندھی کے پاخانی کی جگہ بیٹھ کر جھنڈا اٹھا کر بش کا پتلا جلا رہے ہیں, امریکہ کے پاخانے اور مقصد سے نکلنے والی ری کو بھی پتا نہیں. یا خوش ہو گیا مسلمان, ہم نے امریکہ کی بربادی کے نعرے لگا دیے, ہم نے ہندوتوا کے بربادی کے نعرے لگا دیے, ہم نے پولیس مظالم کے خلاف ہم نے یہ نعرے لگانے اور یہ شعبہ بازی کرنے, ریا کاری کرنے قوم نہیں آئی تھی. یہ روم کو لاکھوں کے محاورے میں مٹھی پر جا کر سفے ہستی میں اور جنگ کے میدان میں ان کو بھگانے کے لیے قوم آئی تھی. یہ بدر کے میدان میں 313 بن کر ہزاروں لشکر جرار کے دار کھٹے کرنے کے لیے آئی تھی. یہ تبوک کے میدان میں پیٹ پر پیٹ پتھر باندھ کر آنے والے یہود و نصارہ کے جو ہے پلٹ کر جانے پر مجبور کرنے کے لیے آئی تھی. یہ قوم بنو قریظہ اور بنو نذیر کو شکست دینے کے لیے آئی تھی. جب دنیا میں ان کا سکہ بول رہا تھا, ان کی توتی بول رہی تھی کہ انہیں کوئی ہرا نہیں سکتا, انہیں کوئی شکست نہیں دے سکتا, ایک امریکہ کا پڑھایا ہوا درد تھا, اسلام اور دہشت گردی, مساجد اور دہشت گردی, ملا اور دہشت گردی, الحمد للہ قرآن اور دہشت گردی. اب یہ سبق پڑھنے لگے. امریکہ نے دوسرا سبق پڑھایا, بڑی بدقسمتی اور بڑی ہماری بدنصیبی, اور کتنا روئے ہیں, کتنا ہمارے لیے کم ہے. ابھی جون کی 4 تاریخ کو, 2008 جون کی 4 تاریخ کو مکہ المکرمہ کے اندر جو جس کو اللہ نے بلد امین کہا, اور جس بلد امین کے رب کائنات نے قسمیں کھائی, جس سرزمین کے اندر 1 رکعت پڑھنے سے 1,00,000 رکعتوں کا ثواب ملتا ہے, جو سرزمین اللہ تعالیٰ نے کائنات میں سب سے پہلے بنائی, پھر ہر پیغمبر نے اس کی تعمیر میں حصہ لیا, اس سرزمین کے اندر 4 جون کو پورے عالم کے ٹپے ٹپے سے ایک کانفرنس بلائی گئی, اور شاہ عبداللہ نے اس کانفرنس کا عنوان دیا, نام دیا بین المذاہب کانفرنس. کیا ہے؟ سارے مذاہب والے ایک ٹیبل پر بیٹھ کر, یہود بیٹھیں گے, نصارہ بیٹھیں گے, پوپ بیٹھے گا, پنڈت بیٹھے گا, ملا بیٹھے گا, یہ سارے ہوں گے, اور ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, سری لنکا, مصر اور دنیا کے تمام مدارک جو ہے ممالک کے یہ جو اسکالر مسلمان ہیں, ہندوستان سے جو گئے تھے وہ دارالعلوم دیوبند کا کوئی ملا نہیں گیا تھا, شاہ عبداللہ کو دارالعلوم نظر نہیں آیا, شاہ عبداللہ کو کوئی خانقاہ ثانوی کی نظر نہیں آئی, شاہ عبداللہ کو مذاہب العلوم نظر نہیں آیا. ندوۃ العلماء کا وہ ملا کہ حضرت علی ضیاء رحمۃ اللہ علیہ, ایک وقت وہ تھا کہ شاہ فہد نے ان کے ہاتھ میں چابیاں دی تھی اور کہا تھا کہ تمہارے خدمات اتنے عالیہ اور اتنے بلند تر ہیں کہ تم اپنے ہاتھ سے خانہ کعبہ کو کھولو, اور جن کی لکھی ہوئی کتابیں جس جو عرب دوسرے ممالک کو عجم کہتا ہے, گونگا کہتا ہے, بولنے والا نہیں بول یہ نہیں بول سکتے کہتا ہے, وہ علیمیہ کی کتابیں مدینہ یونیورسٹی کے اندر عرب ممالک کے جو ہے نصاب کے اندر داخل تھی, وہ علیمیہ کے شاگرد, وہ علیمیہ کا مدرسہ نظر نہیں آیا, وہ علیمیہ کے جن کے ہندوستان میں انتقال کے بعد حرمین شریفین کے اندر جن کی نماز جنازہ غائبانہ طور پر پڑھی گئی, لاکھوں افراد وہاں کے شاہ بادشاہ جنہوں نے نماز جنازہ غائبانہ طور پر پڑھی, اسے وہ علیمیہ نظر نہیں آیا, بلکہ علی گڑھ یونیورسٹی کا ایک سیکولر مسلمان اختر الفاتح نام کا ایک مسلمان جس کو ملا, ایسے پورے جو ہے عالم سے کوئی ملا اور کوئی مذہبی رہنما اور پیشوا نہیں ملے. شاہ عبداللہ کو معلوم ہے کہ اگر دیوبند کے بوریے اور دیوبند کے انار کے درخت سے پروان چڑھنے والے اگر کسی ملا کو بلا لیا جائے گا, وہ ملا کہے گا دشمنوں کا دوستوں سے بنتا نہیں, حق کا باطل سے بنتا نہیں, دن کا رات سے جڑتا نہیں, جنت جہنم میں مصالحت نہیں ہو سکتی, یہ بات کہیں نہ اٹھ جائے. اس لیے نام نہاد اسکالر مسلمانوں کو, جیسے دلیپ کمار مردوں میں مسلمان ہے, شمانا آدمی عورتوں میں مسلمان ہے, ایسے اختر الفاتح ایک پروفیسر کو وہ ایڈ کی جو تحریک ہے اس تحریک کا وہ سرپرست ہے, مسلمانوں کا نمائندہ ہے, اس کو بلایا گیا. ایسے جب ہندوستان کی یہ بات ہے
کا کوئی عالم اس کو نہیں ملا، جب مظاہر کا کوئی عالم نہیں ملا، جب اسے انار کے درخت کا کوئی پتا نظر نہیں آیا، شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا طاہر رحمت اللہ علیہ کا شاگرد کو اسے نظر نہیں آیا، حضرت شیخ الحدیث مولانا یونس صاحب پوری دنیا میں ایسا بخاری پڑھانے والا، ایسا اسماء رجال پر بحث کرنے والا اب تک کوئی پیدا نہیں ہوا، اس وقت تک دنیا میں حضرت مولانا یونس صاحب جو مذاہب کے اندر شیخ الحدیث ہے اور بخاری کا درس دیتے ہیں، اسماء رجال کے یعنی راوی جو بخاری سے لے کر آقا تک، تلمیذی سے لے کر آقا تک، امام مسلم سے لے کر آقا تک، راویوں کی جو کڑی اور جانچ پڑتال، ان کے آبا اجداد کا نام، ان کی سواریوں کا نام، ان کا کیریکٹر جاننے والا شیخ محمد یونس کو اسے جو ہے عرب کو نظر نہیں آیا، ایک پروفیسر نظر آیا، خدا جانے ایسے ممالک کے کتنے پروفیسر اسے ملے، اور یہ کانفرنس 4 جون کو وہ بلد امین جہاں آقا پیدا ہوئے، جہاں آقا پر نبوت کا تاج پہنایا گیا، رسالت کا تاج پہنایا گیا، جہاں آقا نے جس سرزمین کے اندر وعدہ کیا تھا، وہ آقا جو سرزمین کے اندر پیدا ہوئے انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ میں مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ سے کتوں کو نکال دوں گا، آپ نے کتوں کو نکال دیا، پھر فرمایا کہ میں یہود اور نصارہ کو نکال دوں گا، آپ کی حیات طیبہ میں آپ نے اس مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ سے یہود اور نصارہ کو نکال دیا اور فرمایا ولئن عشت اگر میں زندہ رہوں گا اور مجھے زندگی مہلت دے گی، ملک الموت پروانہ لے کر نہیں آئیں گے، لا اخرجن اليهود والنصارى من جزیرۃ العرب، میں یہود و نصارا کو جزیرۃ العرب سے نکال کر دم دوں گا۔ آقا سمجھ رہے تھے یہود و نصارا کے خون کے قطرے قطرے میں ہزاروں ایک کے جراثیم بھرے ہوئے ہیں، لاکھوں کروڑوں کینسر سے بستر ان کے اندر جو ہے خباثت کے جراثیم بھرے ہوئے ہیں، ہمارے بھولے بھالے صحابہ مسلمان یہود و نصارا کے گھروں کو لے لیں گے، ان کی تہذیب و تمدن اور ان کی ترقی کو دیکھیں گے، کہیں ایسا نہ ہو ہمارے مومنوں اور مسلمانوں کا ایمان خراب ہو جائے۔ آقا اپنی حیات طیبہ میں مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ سے تو چھٹی کر دی گئی تھی، ان کو نکال دیا تھا، ان کو جیسے کتے آپ کو مدینے میں نہیں ملیں گے، آپ کو مکے میں کتے نہیں ملیں گے۔ آقا نے اپنی زندگی میں پہلے فرمایا کالے کتوں کو نکال دو، کالے کتے نکال دیے گئے، پھر فرمایا کہ عام کتوں کو نکال دو، عام کتے نکال دیے گئے، آپ کو سانپ و بچھو نظر آئیں گے، آپ کو بلیاں نظر آئیں گی، آپ کو کبوتر نظر آئے گا، آپ کو کتا نظر نہیں آئے گا۔ ان کتوں کے ساتھ میرے آقا نے یہود و نصارا کو بھی نکال دیا، فرمایا کہ بھلائی عشت اگر میں زندگی گزاروں گا، اگر مجھے موت نے مہلت دی تو میں لاخرجن یہود و نصارا من جزیرۃ العرب، میں دو شہروں سے یہود و نصارا کو نکالا، پورے ملک عرب سے ان کو نکال دوں گا، شاید آقا آگے چل کر یہ فرماتے کہ اور اگر مجھے مہلت ملتی میں دنیا سے ان کو نکالنے کی فکر کیا کرتا۔ آپ کے خون کے قطرے قطرے میں یہود و نصارا کا دشمنی بھری ہوئی تھی، یہود و نصارا کی کوئی محبت کا ذرہ آپ کے دل و دماغ کے اندر نہیں تھا۔ یہ کتنا بڑا اہمیا، یہ کتنے بڑے افسوس کی بات کہ جس مکے اور مدینے سے میرے اور آپ کے آقا اور مولا نے ان یہود و نصارا کو نکال دیا، جون کی 4 تاریخ کو اکثر الباطے جیسے سیکولر مسلمانوں کو لے کر شاہ عبداللہ نے ایک کانفرنس بلائی، اور اس کانفرنس کا عنوان تھا کہ مذاہب کا آپس میں سلا، یہ مذاہب آپس میں مل جل کر کیسے کام کرے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا کہ ان یہود و نصارا سے دوستی نہ کرو۔ دیکھو جب صلح کی بات ہوتی ہے دو طاقتیں برابر برابر ہونی چاہیے، یعنی ایک طرف ہتھی ہے اور ایک طرف شیر ہے، چلو ہتھی کی طاقت بھی ہے اور شیر کی بھی طاقت ہے، ایک طرف باغ ہے اور ایک طرف شیر ہے، باغ کی بھی طاقت ہے اور شیر کی بھی طاقت ہے، ان کی صلح کی بات ہو سکتی ہے، لیکن ایک طرف شیر اور ایک طرف طاقت میں کمزور بکری، اور کوئی یہ کہے کہ میں کانفرنس بلا کر بکری اور شیر کے درمیان صلح کرا دوں گا، یہ اصل میں صلح نہیں بلکہ شیر کی طاقت کو منوانا ہے بکری کے اوپر۔ طاقت کا مصالحت جو ہوتی ہے، بات چیت جو ہوتی ہے، مذاکرہ جو ہوتا ہے، وہ اپنے ہم طاقت والوں کے ساتھ ہوتا ہے، مانا ایمانی اعتبار سے مسلمان سب سے اونچے ہیں، لیکن طاقت کے اعتبار سے اور نبی سے رشتہ کمزور ہونے کی وجہ سے دنیا میں اس وقت سب سے ذلیل اور سب سے سخت قوم بکری کی بھی کوئی طاقت ہوگی، شاید اس کے بچے کو کوئی چھیڑنے چاہے تو بکری شاید سینگ بنانے کی کوشش کرے گی اور اسے
شاید دین سے مانگنے کی کوشش کرے گی. یہ مسلمان اتنی بدقیمت اور اتنے قارے فضیلت کے اندر گری ہوئی قوم ہے کہ دین کے اجالے میں اسے داڑھی والے کو دہشت گرد کہہ کر دنیا کی ملٹری اور دنیا کی پولیس اسے ہتھکڑیاں لگا کر لے جائے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. دین کے اجالے میں ان کی ماں اور بہنوں کی آبرو کا سودا کرے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. ڈاکومنٹ 100% صحیح رہ کر ان کی مسجدوں کے اندر رام لنگا کی مورتی رکھے اذانوں کو ختم کر دے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. روڈ کو چوڑا کرنے کے نام پر ان کے آبا اجداد ان کے اولیاء کی قبروں کو مسمار کرے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. ان سے کہے کہ ہم فجر میں سوتے ہیں 7 بجے کیوں نہیں جانا, تم اذانوں کو مئی کے بغیر دو. یہ سب کچھ اتنی بکری میں کچھ طاقت ہے, چوہے سے بدتر قوم اور ایک طرف اپنے آپ کو خدائی کا دعویٰ کرنے والی, اپنے آپ کو جو ہے سپر پاور کا دعویٰ کرنے والی, کہاں میں مصالحت ہو سکتی ہے؟ ایک طرف بکری اور ایک طرف شیر. بکری کو شیر کو کھانے کے لیے حملہ کرتا ہے, لیکن جب حملے میں ذلت ہوتی ہے وہ مصالحت کی بات کرتا ہے. لومڑی کو رکھ کر یہ لومڑی عبداللہ کو بنا دیا امریکہ نے, اس کو رکھ کر یہ مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے. کیا نہیں جانتے کہ آج سے کچھ مہینے پہلے ہمارے عرب ممالک کے سعودی عرب کے سربراہ مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ خادم الحرمین شریفین حضرت شاہ عبداللہ گئے تھے پوپ سے ملاقات کے لیے. پوپ اور ان کی ملاقات ہوئی, پوپ نے کہا کہ جب ہمارے عیسائی ملکوں کے اندر یورپ کے اندر امریکہ کے اندر تمہاری مسجدیں ہو سکتی ہیں اور اذانیں ہو سکتی ہیں تو سعودی عرب کے اندر چرچ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ مصالحت اس لیے نہیں ہے کہ فلسطینی مظلوموں کو چھوڑ دیا جائے, یہ مصالحت اس لیے نہیں ہے, یہ مذاکرے کا ایجنڈا یہ نہیں ہے کہ فلسطین اور گوانتانامو بے کی جیل کو توڑ دیا جائے اور مجاہدین کو آزاد کر دیا جائے, مظلوموں کو شوہروں کو ان کی بیویوں کے پاس بھیج دیا جائے, بلکہ اس لیے ہے کہ مکہ المکرمہ کی سرزمین کے اندر شرف کو پیش خواہش کیا جائے, مدینہ المنورہ کی سرزمین کے اندر گردوارا پیش بنایا جائے. جب ہندوستان کے اندر جب ہندو ملک کہا جاتا ہے جبکہ ہندو ملک نہیں سیکولر اور جمہوری ملک ہے, مسلمان حج کو جا کر سبسڈی لے سکتے ہیں, تو پھر جو ہے مسلمانوں کے ممالک کے اندر الجزیرۃ العرب کے اندر مکے کے اندر مدینے کے اندر یہ کیوں چرچ نہیں ہو سکتا؟ یہ مذاکرہ نہیں, یہ مصالحت نہیں, یہ دو طاقتوں کا آپس میں ملنا نہیں, بلکہ بڑی طاقت جو ہے شیر اور جو ہے یہ جو بڑی طاقت ہے لومڑی کو درمیان میں رکھ کر بکری کا خون بھی پینا چاہتا ہے اور مصالحت کا نام بھی لینا چاہتا ہے. یہ ہماری بربادی, یہ ہماری تباہی, یہ مکہ المکرمہ کا تقدس اور یہ مدینہ المنورہ کی حرمت سامان ہونے کے دن شروع ہو چکے ہیں. جب شاہ عبداللہ نے 4 جون کو جو مکہ المکرمہ کے اندر کانفرنس بلائی, حالانکہ ہے اس وقت جبکہ کانفرنس چل رہی تھی اور بام عروج پر تھی اور شاہ عبداللہ کے سر قریب یہ پروفیسر اس قادر مسلم آئے ہوئے تھے افسر الفاتح جیسے, اسی وقت اللہ بھلا کرے, اللہ صحت دے, اللہ ترقی دے, اللہ کامیابی دے ایمن الزواہری کو, انہوں نے اس کانفرنس کے اندر آنے والے علماء کے نام ان کے موبائل کے اندر ایک میسج دیا, وہاں جو اسکرین تھا ڈسپلے تھا اس تک ایک پیغام پہنچایا کہ جب تم بین المذاہب اور مختلف مذاہب کے درمیان مذاکرہ اور مصالحت کی بات کرنے کے لیے بیٹھے ہو, اعلان کرو کہ مظلوم جو ہے فلسطینوں کا حق تم دلا کر رہو گے, اعلان کرو کہ طالبان کو تم نے جو ناحق گرفتار کر رکھا ہے اس کو تم چھڑا کر رہو گے, یہ شرط اگر کرو گے ایمن الزواہری تمہارے ٹیبل پر آ کر تم سے مذاکرہ کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن اس کی بات کو درگزر کر دیا گیا. ایمن الزواہری ہم تیرے پیغام کو سلام کرتے ہیں, ہم تیرے پیغام کو سینے سے لگاتے ہیں, ہم تیرے پیغام کا احترام اور احترام کرتے ہیں. شاہ عبداللہ آج ایک لومڑی کے کا رول ادا کر کر امریکہ کے جو ہے ظالم بنجوں کا جو شکار بن گیا ہے, مسلمان اس کو سمجھ رہے ہیں. دیوبند مذاہب لکھنؤ اور خانقاہوں کے بولیوں پر بیٹھنے والے یہ تیمن لگے پڑی تھی حضرت حاجی دار اللہ کے ماننے والے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کے ماننے والے سمجھ رہے ہیں اس مکاری کو عیاری کو. یہ فارمولا کوئی آج کا پہلا فارمولا نہیں تھا, یہ مصالحت کوئی آج کی پہلی مصالحت نہیں تھی, ایسی ہزاروں مصالحتیں لے کر کفر آیا تھا ایمان کے دربار میں, ایسی مصالحتیں لے کر ایسے مذاکرے لے کر مشرک آئے تھے آقا کے دربار میں. جیسے آج شاہ عبداللہ لومڑی بنا ہے اسی طریقے سے اس وقت خواجہ ابو طالب لومڑی بنے تھے, خواجہ ابو طالب کو درمیان میں رکھ کر آقا کے درمیان ایک مذاکرہ کیا گیا, آقا کے درمیان ایک
کیا گیا، ایک امن اور شانتی کی میٹنگ بلائی، امن اور شانتی کی میٹنگ بلائی گئی۔ خواجہ ابو طالب اس وقت شاہد اللہ کا رول ادا کر رہے تھے، شیر کے سامنے لومڑی کا رول ادا کر رہے تھے۔ خواجہ ابو طالب نے آقا کے سامنے جا کر کہا، میرے بھتیجے تو جانتا ہے کہ میں تجھ سے کتنی محبت کرتا ہوں، تو جانتا ہے کہ دنیا والے کھا لیتے ہیں، میں لقمے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتا اور کھانا نہیں کھاتا، پانی نہیں پیتا جب تک کہ تو دسترخوان پر نہیں بیٹھ جاتا۔ میں اپنی آل اولاد سے زیادہ میں تجھ سے محبت کرنے والا ہوں، دنیا اور آخرت سے، دنیا اور دنیا کی چیزوں سے زیادہ اب کے جگر پر میں تجھے بٹھائے ہوئے ہوں۔ بیٹے میرے بھتیجے اس بات مان لے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بتوں کو گالیاں دینا چھوڑ دے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تیرے بتوں کو گالیاں دینے کی وجہ سے، رب واحد کی طرف دعوت سے تبلیغ کا فریضہ انجام دینے کی وجہ سے، ان کے ماں باپ کے اندر، ماں باپ اور اولاد کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، بھائی بہن کے درمیان تفرقہ آ گیا ہے، لڑائیاں آ گئی ہیں، جھگڑے آ گئے ہیں، اختلافات آ گئے ہیں۔ بھتیجے میں سب کچھ دیکھ سکتا ہوں، عرب کی بدنامی، عرب کی دشمنی میں برداشت نہیں کر سکتا، ایک مصالحت نامہ لے کر آیا ہوں۔ ایک مذاکرے کا وہ ایجنڈا جو 4 جون کو شاہ عبداللہ نے بلایا تھا، وہ ایجنڈا آج سے 1500 سال پہلے خواجہ ابو طالب، ان مشرکین، ان کے باپ دادا، ان کے اجداد کی طرف سے لے کر میرے آقا کے پاس گئے تھے۔ آج اگر شاہ عبداللہ ہوشیار ہوتے، شاہ عبداللہ مسلمانوں کی مظلومیت کو سمجھتے، فلسطینیوں کی خون کی قیمت کو لگاتے، افغانستان کے بہنے والے خون کی قدر و قیمت کو پہچانتے، ان معصوم بچوں کی شہادت کو پہچانتے جو دودھ پی لے رہے اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، وہ بات وہ کرتے جو آقا نے فرمائی۔ تو ان کے سامنے کہا گیا، اگر تم ملک عرب کی بادشاہت چاہتے ہو، ہم ملک عرب کی بادشاہت دیں گے، اگر تم سرزمین عرب، سرزمین دنیا میں کسی حسین شہزادی سے نکاح کرنا چاہتے ہو، ہم اس سے نکاح کرنے کے، نئی حکومت بھی کوئی آدمی نہیں چاہتا، کوئی آدمی لڑکی سے نکاح کرنا بھی نہیں چاہتا، اس کا دماغ کمزور ہوگا، دنیا کے سب سے بہترین حکیم سے ہم سرجری کرائی کے علاج کرائیں گے۔ آقا کا چہرہ بدم ناک ہو گیا، فرمایا کہ ابو طالب آپ میرے نزدیک بھی میرے ماں باپ سے زیادہ قیمتی ہیں، آپ میرے آنکھوں کے ستارہ ہیں اور میری دل کی دھڑکن اور سرور ہیں، سب کچھ ہے۔ خواجہ ابو طالب یہ مصالحہ نہیں ہو سکتا، یہ مذاکرہ نہیں ہو سکتا، یہ میٹنگ نہیں ہو سکتی، جاؤ کافروں کی طرف، مشرکوں کی طرف ایک پیغام دے دو کہ ساری دنیا والے اگر سورج میرے دائیں ہاتھ میں دے دیں اور چاند کو میرے دائیں ہاتھ میں دے دیں، جس کام کے لیے میرے رب نے مجھے بڑھایا ہے، میرے رب کی قسم یہ قدم بھی نہیں ہٹ سکتا۔ شاہ عبداللہ اگر ایمان کی حرارت ہوتی، ان یہود و نصارہ کی لومڑی بنے لگے، ان کو کہہ دیتا کہ آج سے 1500 سال پہلے میرے رب نے تمہیں بلایا تھا، قل یا اہل الکتاب تعالوا الى كلمه كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به۔ ایک وقت میرے اللہ نے ان یہود و نصارہ کو بلایا تھا، آج یہود و نصارہ شاہ عبداللہ کو حربا بنا کر، لومڑی بنا کر، مکہ المکرمہ کی سرزمین کے اندر بین المذاہب مذاکرہ ایجنڈا لا رہے ہیں، میرے رب نے ان کو بلایا تھا 1500 سال پہلے۔ قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمتی سواء بیننا وبینکم، اے اہل کتاب آ جاؤ، تم اور ہم اللہ کے کلمے میں برابر ہیں، لا الہ الا اللہ میں برابر ہیں، اللہ کی وحدانیت میں برابر ہیں، موسیٰ کی نبوت کے یقین میں برابر ہیں، عیسیٰ کی رسالت کے بارے میں برابر ہیں، توریت اور زبور کو ہم بھی اللہ کی کتاب مانتے ہیں، تم بھی اللہ کی کتاب مانتے ہو، سوائیں بیننا وبینکم اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بھی، ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اور اس کے ساتھ بلایا تھا، کہاں گئے تھے یہ لوگ؟ آج 1500 سال بعد جب انہوں نے مسلمانوں کا خون دیا، مسلمانوں کی عورتوں کی عزتوں کا دیوارہ کیا، آج ان کو مذاکرہ کا ایجنڈا یاد آیا، آج ان کو صدا امن اور شانتی کا پیغام یاد آیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ سب چوہے کھا کر بلی سچ کو گئی، انہوں نے افغانستان کو کھا لیا، انہوں نے عراق کو کھا لیا، انہوں نے الجزائر کو کھا لیا، انہوں نے کشمیری بیٹیوں کو کھا لیا، انہوں نے گجرات کا خون پی لیا، اب ان کو حج یاد آ رہا ہے۔ یہ حج نہیں ہے، ایک دھوکا ہے، ایک مکاری ہے، ایک عیاری ہے، اس لیے کہ میرے رب نے کہا بازو اولیاء بعض، ان میں کے بعض بعض کے دوست ہیں، لا تتخذ اليهود والنصارى اولیاء۔ سرزمین حرم کے اندر، سرزمین مدینہ منورہ جہاں سے روضہ قریب ہے، جہاں سے حرم نظر آتا ہے، یہ یہود یہ نصارا کس طریقے سے اس سرزمین پر مسلط ہو گئے ہیں، عرب کے خون کو کیسے چوس رہے ہیں، عرب کی آمدنی کو اپنی امریکہ کے بینکوں کے
یہودی اور نصارہ یہ خاندان کے لوگ ہیں، ایک عزیر ہے اور ایک عزیز ہے، عزیر اور عزیز دو بھائی ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو ایک ساتھ پیدا کیا اور ان دونوں کی ایک ساتھ موت ہوئی۔ تو جو آدمی ایک ساتھ پیدا ہوتا ہے اور ایک ساتھ مرتا ہے، ان دونوں کی عمریں برابر ہونی چاہیے، اگر 100 سال اس کے تو 100 سال ہوتے، اگر 150 سال تو 150 سال، اگر 70 سال تو 70 سال۔ لیکن اللہ نے اپنی قدرت یہ دکھائی کہ اللہ نے حضرت عزیر کے 100 سال لگائے، یہ بھی یہودی اقابرین میں سے تھے، اس کو اللہ نے کلام پاک میں فرمایا وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، عزیر تو اللہ کے بیٹے ہیں، جب یہ کسی پیغمبر میں کرامت معجزے کو دیکھتے اللہ ہی کے ساتھ لگا دیتے، یہ اللہ کا بیٹا ہے، یہ اللہ کا جو ہے جسم کا ٹکڑا ہے۔ وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، وقالت النصارى مسیح ابن اللہ، نصارى نے کہا حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے۔ تو یہ اصل میں حضرت عزیر کو اللہ نے درمیان میں 100 سال تک موت دے دی، 100 سال تک یہ مرے رہے، اب جب مرے رہے تو زندگی نہیں تھی، اور حضرت عزیز کو 200 سال دیے، تو 100 سال ان کے ساتھ تھے اور 100 سال مرے ہوئے گزارے۔ قال کم لبث، قال کم لبث، قال لبثت یوما او بعد یوم، جب اٹھے تو ان کے دوست نے پوچھا حضرت عزیز نے کہ کم لبث، کتنے دن تم سوئے رہے، لبثت یوما او بعد یوم، یہ دن یا آدھا دن یا اس سے کچھ زیادہ میں سویا کروں گا۔ یہ اللہ اپنی قدرت کی نشانی دکھانے کے لیے حضرت عزیر کے ساتھ یہ معاملہ کیا کہ 100 سال تک ان کو موت دے دیا اور ان کے کھانے کو پڑایا نہیں، ان کے جانور کو ایسے ہی سویا ہوا کر دیا، اور جب وہ دیکھے اٹھے تو دیکھا کہ کھانا بھی تازہ ہے اور گدھا خچر جس پر سوار ہوتے تھے وہ بھی جو ہے اونگ رہا ہے، سو رہا ہے۔ تو چاہیے تھا کہ اگر مجھے 100 سال ہوتے تو کھانے کو سڑ جانا چاہیے تھا، لم یتسنا، کھانا تو سڑا نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا نبی تو یوم او زیادہ یوم، ایک دن یا آدھا دن یا سوا دن سویا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک دن سوا دن نہیں، پورے 100 سال تک۔ اللہ قوم کو بتانا چاہتے تھے کہ زندہ انسان کو موت دے کر ہم بے خبر کر سکتے ہیں دنیا سے، تو ایک وقت پوری دنیا پر موت ہم دے سکتے ہیں۔ تو یہ حضرت عزیر تھے جن کو 200 سال سے 100 سال تک موت ملی، تو ان کی حیات 100 سال ملی، اور حضرت عزیز جو ان کے بھائی تھے وہ تو مرے نہیں تو 200 سال ان کو ملے۔ پھر اس یہودی نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسرا سوال کیا، ٹھیک ہے 100 سال ان کے چلے گئے مر گئے تو 100 سال ملے اور ان کے 200 سال زندے رہے، بتاؤ کہ دنیا میں وہ کون سی زمین ہے کہ سورج ایک مرتبہ طلوع ہوا تو آج تک طلوع ہونے کا نام نہیں لیا اور قیامت تک اس زمین پر سورج طلوع نہیں ہوگا؟ سورج دور ہو گیا یا زمین مر گئی، یا یہ کہ سورج وہاں جاتا ہی نہیں، یا زمین یہ کہ سورج کو قبول کرتی نہیں؟ بھائی سورج اگر ہمارے نئی بلاک پر پڑ رہا ہے تو ہمیشہ پڑے گا، اگر نہیں پڑ رہا ہے تو نہیں پڑے گا۔ سورج سمندر کی گہرائی میں نہیں جاتا، کسی حصے میں غار کے اندر نہیں جاتا، تو نہیں جاتا، کبھی بھی نہیں جاتا۔ تو اس یہودی نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ دنیا کا وہ کون سا حصہ ہے کہ جس نے سورج کو صرف ایک مرتبہ دیکھا اور سورج کی کرنیں اس پر ایک مرتبہ پڑی، اور جو پڑی، زمین تو ہے سورج تو ہے لیکن سورج وہاں نہیں جاتا اور سورج زمین اس کے سامنے سامنے نہیں ہوتی، وہ کون سا حصہ ہے؟ اس سوال کا جواب ہم اگلی جمعہ بتائیں گے۔ اور وہ ایجنڈا یہود و نصارا